अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज की बड़ी बड़ी खबरें लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ जनाब जी। ये तकरीबन एज लाइव शो आप देख रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी ऐसी खबरें थी जो इसी वक्त आपको बताना जरूरी थी। सबसे पहली जो खबर मैं आपको बताना चाहती हूँ वो ये है कि आपको पता है कि 9 मई के जब से वाकयात पेश आए हैं तो जितनी भी खवातीन है वो जेलों के अंदर बंद हैं। उनके शौहर उनको छोड़कर भाग गए हैं और कई कई महीने से वो जो है वो रूपोश हैं। उन्हीं में एक खातून है जी, सनम जावेद, जिनके 2 बच्चे भी हैं, एक बेटी उनकी 13-14 साल की, एक बेटा भी है उनका। उनके जो जनाब शौहर हैं जो खुद उनको इस रास्ते पर लगाने वाले हैं, वो शौहर नामदार जो हैं वो गायब थे। पिछले 2-2.5 माह से वो बिल्कुल गायब थे, इदारों से छुप रहे थे और फाइनली वो पकड़े गए हैं, कैप्चर हो गए हैं और उनको अदालत में भी पेश कर दिया गया है। तो उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखती हूँ जी। ये सनम जावेद के जो शौहर हैं, इनका नाम अच्छे तरीके से आप जानते हैं, अतीक रियाज है। खुद को सोशल मीडिया एक्टिविस्ट कहते हैं और ये कहा करते थे कि मैं अपनी बीवी को खिदमत के लिए बनी गाला और यहाँ पे जो जमान पार्क है यहाँ पर लेकर जाता हूँ। और बीवी कहती थी कि जनाब मैं बाहर निकलकर इलेक्शन लड़ूंगी मरियम नवाज के खिलाफ। और उनके वालिद जो है वो कहा करते थे कि मेरी बेटी को मुकम्मल आजादी है, वो किसी को भी सपोर्ट करे, मैं पीपल्स पार्टी को सपोर्ट करता हूँ। ठीक है जी, किसी की भी चॉइस हो सकती है, कोई किसी भी पार्टी को चूज कर सकता है, लेकिन हद तो उस दिन हो गई थी जिस दिन इनकी मिसेज ने तोड़ फोड़ की, बदतमीजी की, सड़कों पे आई, गालियां दी, बदतमीजी की, जनरल फैसल नसीर के खिलाफ डटी हैरी के गंदे नारे लगाए, वहां लोगों को उकसाया। यास्मीन राशिद के साथ भी उनका क्लिप है जिसमें वो यास्मीन राशिद को कह रही है कि कोर कमांडर हाउस पे फौरन पहुंचो, अभी पहुंचो, हमला करो, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इनके जो शौहर हैं, जैसे इनकी मिसेज जो है वो पकड़ी गई, खुद इनको छोड़कर भाग गए और 2.5 महीने से रूपोश थे, फाइनली इदारों के हत्थे चढ़ चुके हैं। और इनके बारे में मैं आपको बता दूं कि पुलिस ने जो मुलजिम अतीक रियाज है इनको शनाख्त परेड के लिए अदालत में पेश भी कर दिया, और ना सिर्फ पेश किया बल्कि इनका चेहरा ढांप कर अदालत के रूबरू इनको पेश किया। और तफ्तीशी अफसर ने मुलजिम अतीक रियाज की जो शनाख्त परेड है उसकी इस्तदा भी कर दी और साथ में इनका जो 6 रोजा जुडिशियल रिमांड है उस पर इनको जेल भी भिजवा दिया। इसके बारे में आपको पता ही है कि इन्होंने 9 मई को जो जलाओ घड़ा किया, जो इन्होंने हरकत की, उसके नतीजे में ये इनके ऊपर केसेस बने हुए हैं। इनका जो वकील है उसका कहना है कि अतीक रियाज को सनम जावेद का शौहर होने की सजा मिल रही है। हालांकि सनम जावेद ने जेल में ये बताया है कि मैं जो कुछ भी करती रही हूँ अपने शौहर के कहने पे करती रही हूँ, मेरा शौहर ही मुझे ट्रेन करता था। मेरे वालिद के घर पे जब मैं थी, जब मेरी शादी नहीं हुई थी, तो मेरे घर वाले तो पीपल्स पार्टी को जो है वो सपोर्ट करते थे। और दूसरी जानिब जो जज साहब है उनका कहना था कि शक तो किसी पे भी हो सकता है, अगर मुलजिम बेगुनाह हुआ तो शनाख्त परेड के बाद रिहा हो जाएगा, लेकिन अतीक जो है ये हो नहीं सकता कि वो शनाख्त परेड के बाद जो है वो इजीली जो है वो छूट जाए। फिलहाल कोई पॉसिबिलिटी नजर नहीं आती है। अब मैं आपके पास चलती हूँ जी दूसरी खबर की तरफ, जो कि इंतहाई बड़ी खबर है और वो सुनकर आपके पैरों के नीचे से इसलिए जमीन निकल जाएगी कि आपको याद होगा 1 माह पहले से हम आपको बता रहे हैं, पिछले महीने तो तकरीबन रोजाना खबरनामा में आप सुनते थे कि फराह गोगी और एहसन जमील गुज्जर जो इनके शौहर हैं ये भाग चुके थे और इनके बारे में कहा जा रहा था कि इनको इंटरपोल के जरिए पाकिस्तान लाया जाएगा। और फिर उसके बाद आपको ये भी पता होगा कि पाकिस्तानी हुकूमत ने राब्ता किया था यूएई की हुकूमत के साथ कि फराह गोगी जो है वो यहाँ पे ब्लैक लिस्टेड है और वो भागी हुई है, मफरूर है और आपके मुल्क में पुनाह गजीन है। और उसके बाद जो यूएई की गवर्नमेंट है उन्होंने भी फराह गोगी का नाम ब्लैक लिस्ट में डाल दिया था और उनको फौरी तौर पे कहा था कि आप यहाँ से हमारा मुल्क छोड़ के चली जाएं। फिर आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि फराह गोगी जो है वो भाग के वहां से इटली चली गई थी और उसके बाद फराह गोगी की खबरें जो है वो उस तरह से नहीं आ रही थी जिस तरह से पहले हर रोज आया करती थी। तो उसकी बहुत बड़ी रीजन पता चली है और रीजन ये है कि फराह गोगी दरअसल 1 महीना पहले ही हमारे इदारों के साथ कॉन्टेक्ट में आ चुकी हैं। फराह गोगी को हमारे इदारों की तरफ से कहा गया था कि अगर आप ताउन नहीं करेंगी, चीजें नहीं बताएंगी, तो फिर इंटरपोल के जरिए हम आपको पाकिस्तान लाएंगे। जिस पर फराह गोगी ने हमारे इदारों के साथ ये कहा कि वो वादा माफ गवाह बनने को तैयार है और पिछले 1 महीने से हमारे इदारों को न्याजी साहब के बारे में तमाम खुफिया इंफॉर्मेशन वो डिलीवर कर चुकी हैं, बता चुकी हैं। आपको अच्छे तरीके से याद होगा फराह गोगी वो खातून है जो कि यहाँ से पाकिस्तान से भागने में कामयाब हुई थी और भागने में कामयाब इस तरह से हुई थी कि वो मलिक रियाज के प्राइवेट जेट में बैठकर यहाँ से भागी थी और उनको दुबई में वहां पहुंचाया गया था। और दुबई में जो है जब वो वहां पे जाके पनाहगज़ीन हुई थी तो उसके बाद जो हमारी यहाँ की गवर्नमेंट है उन्होंने राब्ता किया था यूएई की गवर्नमेंट से कि आप इनको यहाँ से निकालें, हमें इंटरपोल के जरिए इनको पाकिस्तान लाना है। तो फाइनली यूएई की गवर्नमेंट ने उनको गिरफ्तार तो नहीं करवाया था, लेकिन उनको ये अल्टीमेटम दिया था कि आप यहाँ से निकलकर किसी भी मुल्क में अगर जाना चाहती हैं तो चली जाएं। तो वो वहां से भाग के इटली चली गई थी, लेकिन इटली जाकर भी उनको पता चला था कि मैं अब इदारों से मजीद भाग नहीं सकती, लिहाजा उन्होंने वादा माफ गवाह बनने का फैसला किया। और फराह गोगी ने हमारे इदारों को तमाम न्याजी साहब के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है वो डिलीवर कर दी है
اور اتھارٹیز کے ساتھ ہماری انفارمیشن جو ہیں وہ شیئر ہو چکی ہوئی ہیں اب تک، یعنی کہ تمام انفارمیشن شیئر ہو چکی ہوئی ہیں. اعظم خان کے بارے میں بھی آپ کو پتا ہے پچھلے 1 ماہ سے وہ بھی غائب تھے. غائب سے مراد ہے کہ انڈر گراؤنڈ تھے، اور اس کے بعد وہ سامنے آئے، اور پھر سامنے آ کر وہ وعدہ معاف گواہ بننے کے لیے بھی تیار ہو گئے. اور دوسری طرف جو ہیں وہ فرح گوگی جو ہیں وہ بھی وعدہ معاف گواہ بن چکی ہیں. اور اسی طرح کہا جا رہا ہے کہ کسی بھی دن اچانک جو ہے وہ جو مراد سعید ہیں وہ بھی سامنے آئیں گے اور وہ بھی وعدہ معاف گواہ بن جائیں گے. معذرت چاہتی ہوں جی، مائک جو ہیں وہ میرے ہو گئے ہیں جی خراب، اور میں نے نئے آرڈر کیے، اب تھوڑی دیر تک مل جائیں گے، تو میں ہینڈ فری سے ہی ویڈیو بنا دیتی ہوں. اچھا جی، جو ہیں غریدہ فاروقی، ان کا رد عمل سامنے آیا ہے. غریدہ فاروقی نے یہ کہا ہے کہ جناب فرح گوگی بھی عمران خان اور بشرا بی بی کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے جا رہی ہیں. عمران خان ختم شد، کرپشن کی نئی کہانیاں ثبوتوں کے ساتھ. تو اب آپ یہاں سے اندازہ کر لیجئے کہ اعظم خان جو 1 مہینے تک غائب رہے اور نیازی صاحب کے اب وہ وعدہ معاف گواہ ہیں، اس کے بعد مراد سعید وعدہ معاف گواہ بننے جا رہے ہیں. پہلے یہ اطلاعات ہیں کہ وہ ایجنسیز کے پاس ہی ہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ اتنا لمبا عرصہ وہ کہیں غائب رہے اور وہ ایجنسیز کو پتہ نہ ہو کہ کہاں ہیں. اور دوسری طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب علی جو فرح گوگی اور ان کے شوہر احسن جمیل گجر ہیں، جنہوں نے نیازی صاحب کے ساتھ مل کر کھیر کھائی اور اب وعدہ معاف گواہ بن کے آسانی سے وہ سارا معاملہ جو ہے وہ نیازی صاحب کے اوپر ڈال رہے ہیں، جو کہ سراسر غلط بات ہے. کیونکہ اگر نیازی کو سزا ملے گی تو ساتھ میں ان کے سہولت کاروں کو بھی ملے گی، باجوہ صاحب کو بھی ملے گی، فیض صاحب کو بھی ملے گی. یہ سراسر ناانصافی ہوگی کہ کسی ایک شخص کو آپ پکڑ لیں اور باقیوں کو آپ چھوڑ دیں. لیکن اسی سلسلے کی کڑی میں نے آپ کو یہ خبر بھی دی تھی کہ جنرل فیض کے خلاف پراپر انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، ان سے سوالات پوچھے جا رہے ہیں. ایسے ہی انہوں نے ایف آئی آر نہیں کٹوا دی کہ ان کے گھر پہ چوری ہوئی ہے اور ان کا فون جو ہے نا وہ گم ہو گیا ہے، کیونکہ اس فون کے اندر بہت زیادہ ڈیٹا ہے. یہاں تک بتایا جا رہا ہے کہ اس فون کے ڈیٹا کے اندر کچھ ممنوعہ قسم کے ویڈیوز ہیں جو نیازی صاحب سے ریلیٹڈ ہیں، جو آنے والے وقتوں میں سامنے آ سکتے ہیں. تو بہرحال نیازی صاحب کے خلاف شکنجہ کافی سخت ہو رہا ہے. اور وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ نیازی صاحب ابھی تک پکڑے کیوں نہیں جا رہے، آپ اندازہ کر لیں کہ انڈر گراؤنڈ کیا کچھ چل رہا ہے. اگلی خبر میں آپ کو دے دوں کہ سب نیازی صاحب کا ساتھ چھوڑ کر چلے گئے ہیں، لیکن علی زیدی نے اب تک ان کا ساتھ نہیں چھوڑا. یہ بڑی کمال کی بات ہے. 7 دفعہ پہلے وہ گرفتار ہو چکے ہیں، 7 بار ان کو ضمانت ملی اور 7 بار پولیس جو ہے باہر ان کے سواگت کے لیے کھڑی تھی کہ آجو بھائی. اب کی بار کیا ہوا کہ آج ان کو دوبارہ عدالت نے جو ہے وہ ان کی ضمانت کے بعد منظوری دی، اور اس کے فوراً بعد جب وہ باہر نکلے تو پولیس جو ہے وہ پھر سے کھڑی تھی کہ آئیں سرکار، ہم آپ کے لیے کھڑے ہیں. وہ سامنے ڈالا ہے، بیچ میں بیٹھیے اور تشریف فرما ہو جائیے. اور علی زیدی دوبارہ سے خاموشی کے ساتھ بیٹھ کر نکل گئے. آپ اندازہ کریں کہ نیازی صاحب کے سے پہلے جتنے بھی وزراء پکڑے گئے ہیں انہوں نے کوئی نہ کوئی واویلا ضرور کیا ہے. کوئی ہاتھ کڑی کے ساتھ تصویر کھنچواتا نظر آتا ہے، کوئی روتا ہوا دکھائی دیتا ہے، کوئی روتا ہوا بیان جاری کرتا ہے، کوئی جو ہے شہباز گل کی طرح جو ہے ڈھینچو ڈھینچو کرتا ہے. واحد ایک علی زیدی ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ جسے کہتے ہیں عقل مندی کا مظاہرہ کیا ہے. بہرحال مولانا فضل الرحمان صاحب نے دی ہے جی دھمکی. انہوں نے کہا ہے کہ آئندہ اگر اس طرح کی حکومت ہمارے پر مسلط کی گئی تو گریبان سے پکڑ کر نکالیں گے. ہمیں لڑنے کا تجربہ زیادہ اور دوستی کا کم ہے. ایک لحاظ سے مولانا فضل الرحمان کی بات ٹھیک ہے، کیونکہ پچھلے 3.25 سال میں جو ہمارا بھٹا بٹھایا گیا، اس طرح کی حکومتیں ہمارے اوپر مسلط نہیں ہونی چاہیے. لیکن دوسری طرف مولانا فضل الرحمان سے میں ڈفر کرنا چاہوں گی، اور وہ یہ ہے کہ انہی لوگوں کی وجہ سے اس طرح کے لوگ ہمارے اوپر مسلط ہوئے. وہ کس طرح سے کہ مولانا فضل الرحمان الزامات لگاتے تھے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اوپر، نون لیگ والے لگاتے تھے پیپلز پارٹی اور مولانا کے اوپر، اور پیپلز پارٹی لگاتی تھی مولانا پہ اور نون لیگ پہ. اور انہی کی لڑائیوں کا فائدہ اٹھا کر نیازی صاحب جیسے لوگ جو ہیں وہ ہمارے اوپر مسلط ہوئے، اور پھر اس کا نتیجہ ہم لوگوں نے 4.25 سال میں کس طرح سے بھگتا وہ آپ کے سامنے ہے. بہرحال چلتے ہیں جی اگلی خبر کی طرف. اگلی خبر یہ ہے کہ چیئرمین پی ٹی آئی کی منظوری سے ایڈوکیٹ نعیم حیدر پنجوٹھا کو ترجمان چیئرمین تحریک انصاف برائے قانونی امور مقرر کر دیا گیا ہے. یعنی کہ وہ تمام لوگ، وہ بابروان جیسے لوگ، سب لوگ بھاگ بھوگ گئے ہوئے ہیں. اب ایسے ایسے نام پنجوٹھا تنگوٹھا آپ کو ملیں گے کہ جن کے نام شاید آپ نے پہلے کبھی سنے نہیں ہوں گے. اور آج کی آخری خبر جناب علی یہ ہے کہ طیب رجب ایردوان جو ہیں اگلے مہینے پاکستان کا دورہ کرنے جا رہے ہیں. پاکستان ترقی کی طرف ٹیک آف کر رہا ہے، پاکستان کا ڈالر مستحکم ہو رہا ہے، پاکستان کی اکانومی بیٹر ہو رہی ہے. خانے وال کے اندر گزشتہ روز جو ہیں جنرل عاصم منیر گئے تھے، جنہوں نے وہاں پہ گرین پاکستان کی جو بنیاد رکھی ہے، اس کے نتیجے میں پہلا جو فارم ہے اس کے انہوں نے افتتاح کیا تھا. وہاں پہ انہوں نے تقریر بھی کی تھی، اور پھر سعودی عرب اور یو اے ای نے پاکستان کے ساتھ 15-20 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری بھی شروع کر دی ہے. چائنا نے بھی شروع کر دیا ہے، رشیا سے بھی ڈائریکٹ جہاز خام مال کے آ رہے ہیں، اور کروڈ آئل کے آ رہے ہیں، اور ڈفرنٹ جو تقریباً 15 سے 20 چیزوں کی لسٹ ہے
جو بائی روڈ جو ہے وہ رشیا سے پاکستان آ رہی ہے. پاکستان کا افغانستان کے راستے اور بھی بہت سارے ممالک کے ساتھ رابطہ ہو رہا ہے. قازقستان اور ازبکستان اور جتنے بھی کنٹریز ہیں ان کے ساتھ بھی کاروبار جو ہے ان کا چل پڑا ہے. اسٹاک ایکسچینج مضبوط ہو رہی ہے. تو یہ ایک بڑی خوش آئند خبریں ہیں. اور اگر ٹرکی کے وزیر اعظم بھی اگلے مہینے آتے ہیں تو ایک خوش آئند بات ہے. پاکستان کو تمام ممالک کے ساتھ جو ہے وہ اپنی معاشی حالت کو بہتر کرنے کے لیے کاروبار اور یہ ساری چیزیں جو سرمایہ کاری ہیں وہ کرنی ہی پڑیں گی. اب باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئی کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے صنم جاوید کے شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ کر 2-2.5 مہینے سے غائب تھے اور اب پکڑے گئے ہیں اور شناخت پریڈ کے لیے بھیج دیے گئے ہیں. اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے بتائیے. کہ فرا گوگی پچھلے 1 مہینے سے نیازی صاحب کے بارے میں بہت ہی خطرناک قسم کے انکشافات اور بہت ساری خفیہ انفارمیشنز جو ہیں اس میں سہولت کاری کر چکی ہیں اداروں کے ساتھ. اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. اور باقی جتنی خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں اس سب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے. جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں آئی کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے ہمیں سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.